إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ آل عمران کی دو آیتیں میں نے ابھی آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ان آیتوں میں ارشاد ہوا کہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، کہ روز قیامت کچھ لوگوں کے چہرے روشن ہوں گے، سفید ہوں گے، چمکدار ہوں گے، اور کچھ چہرے ہوں گے جن پر سیاہی طاری ہوگی. فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، جن لوگوں کے چہروں پہ سیاہی طاری ہوگی ان سے کہا جائے گا اَكَفَرْتُمْ بَعْدَ ایمانِكُمْ، کہ ایمان کے بعد تم کفر کر بیٹھے، فَذُوقُ الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، تو اپنے کفر کے سبب عذاب کا مزہ چکتے رہو. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، اور جن لوگوں کے چہرے روشن اور چمکدار ہوں گے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمت میں ہوں گے، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. یہ جو آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کل روز قیامت کچھ چہرے چمکدار اور کچھ چہرے کالے اور سیاہ ہوں گے، بہت سارے لوگ ان دو آیتوں کا اس آیت کا مصداق ہیں. ان میں سے ایک مصداق مفسرین سلف رحمت اللہ علیہ مجمعین کے بقول علامہ ابن کثیر اور دوسرے مفسرین نے نقل کیا ہے، کہا کہ وہ لوگ جن کے چہرے روشن ہوں گے یہ ہم اہل السنہ، کہ جن کے چہرے روشن ہوں گے یہ وہ لوگ ہیں جو پیارے نبی کے نقش قدم پہ چلنے والے
پیارے نبی کی پیروی کرنے والے، دین کے ہر معاملے میں سنت رسول اور طریق رسول کو اپنانے والے، اور رہے وہ لوگ جن کے چہرے کالے ہوں گے اور سیاہ ہوں گے، تو مفسرین سلف نے کہا کہ ہم اہل البدع، یہ مبتدے لوگ ہیں، بدعتی لوگ ہیں، دین میں نئے نئے کام کرنے والے لوگ ہیں۔ حضرات، عبادت مقصد زندگی ہے، ہم سب کو اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں بھیجا ہے اس کی عبادت کے لیے۔ عبادت کو جب اللہ تعالی نے مقصد زندگی بنایا اور بتایا، تو اللہ تعالی ہی نے عبادت کا طریقہ بھی بتایا کہ کون سی عبادت کس طریقے سے ہونی چاہیے۔ رسولوں کو بھیج کر، پیغمبروں کو بھیج کر، جو آسمان سے آنے والی وحی پہ عمل کر کے دکھاتے تھے اور بتاتے تھے کہ اللہ کی عبادت کیسی ہونی چاہیے، نماز کیسے پڑھنی چاہیے، اللہ کا ذکر کیسے ہونا چاہیے، بیت اللہ کا حج کیسا ہونا چاہیے، دین کی ایک ایک تعلیم پر رسولوں نے عمل کر کے دکھایا، اور شریعت نے بتا دیا کہ عبادت تبھی عبادت کہلائے گی جب وہ رسولوں کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو۔ انسان اگر عبادت کو اپنے من چاہے طریقے پہ بجا لائے، اپنی خواہشات کے مطابق بجا لائے، اپنی خاندانی رسموں اور روایتوں کے مطابق عبادت کرنا چاہے، ایسی ساری عبادتیں مردود ہیں۔ قرآن نے کہا وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا۔ دین کے سلسلے میں تمہارے عمل کا معیار یہ ہونا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی حکم تمہیں دیں اسے لینا ہے، اس پہ عمل کرنا ہے، اور جس کام سے بھی اللہ کے رسول تمہیں روکے اسے رک جانا ہے۔ قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ۔ اے پیغمبر، آپ کہہ دیجئے اگر اللہ سے محبت کے دعوے دار ہو تو اللہ سے محبت کی سچی دلیل میری اتباع، میری پیروی اور میری اطاعت ہے۔ حضرات، شیطان انسان کا ازلی دشمن ہے، اور اس زمین پر شیطان کا مشن ہے انسان کو گمراہ کرنا اور گمراہی کے راستے پر لگانا۔ ہر دور اور ہر زمانے میں شیطان نے انسان کو جن راستوں سے گمراہ کیا ہے، بنیادی طور پر اگر کہیں دو راستے ہیں، دو ذریعے ہیں گمراہی کا۔ ایک راستہ تو یہ ہے کہ اس نے انسان کو خواہشات نفس کا غلام بنا کر بے دینی کی روش پہ چلنے پہ مجبور کیا، وہ خواہشات نفس کا پجاری بن کے، نفسانی خواہشات کا غلام بن کر بے دینی کی روش پہ چلتا ہے، بے دینی کے کام کرتا ہے۔ لیکن شیطان کا دوسرا طریقہ جو گمراہ کرنے کا، وہ بہت ہی خطرناک ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ انسانوں کو گمراہ کرتا ہے دین کے نام پر، دین کے نام پہ گمراہ کرتا ہے۔ اور بہت سارے وہ لوگ جو شیطان کے پہلے حملے میں بچ جاتے ہیں، یہاں آ کے بہک جاتے ہیں۔ دیکھو، جب وہ دربار الہی سے دھتکارا گیا تو اس وقت شیطان نے اللہ سے ایک بات کہی، ثُمَّ لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ۔ جب اللہ سے اس نے مہلت مانگی، کہا اے اللہ، قیامت کے دن تک کے لیے مجھے مہلت دے دینا، اور اللہ نے اسے مہلت دے دی۔ تو اس نے ایک بات کہی اللہ تعالیٰ سے، اے اللہ، تیرے بندوں کو میں صراط مستقیم میں بیٹھ کے گمراہ کروں گا، صراط مستقیم میں بیٹھ کے انہیں گمراہی کے راستے پر لگاؤں گا۔ یہ بات سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ یعنی بہت سارے بندے ایسے ہوں گے جنہیں وہ خواہشات نفس کی بنیاد پر گمراہ نہیں کر سکتا، تو شیطان ان لوگوں کے پاس دین کے راستے ہی سے آتا ہے۔ کہا کہ یہ وہ شخص ہے، بے دینی کے نام پہ میں اسے گمراہ نہیں کر سکتا، اسے گمراہ کرنا ہو تو دین کا نام لینا پڑے گا، دین کا واسطہ دینا پڑے گا، اور دین کے نام پر ہی میں اسے گمراہ کر سکتا ہوں۔ تو کچھ لوگ ہیں جن کے پاس شیطان دین کے نام سے آتا ہے اور دین کے نام پہ گمراہ کرتا ہے، اور یہ بھی ایک طویل فہرست ہے۔ ان میں سب سے نمایاں طبقہ ہے اہل بدعت کا۔ اہل بدعت
شیطان جب دین کے نام پہ آتا ہے تو لوگ دین کے نام پہ نئے نئے کام کرنے لگتے ہیں، پیارے نبی کی محبت کے نام پہ نئے نئے کام کرنے لگتے ہیں، اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے نئے نئے کام کرنے لگتے ہیں۔ ایسے کام جن کا نہ قرآن میں حکم ہے، نہ حدیثوں میں حکم ہے، نہ صحابہ کے طریقے میں اس کا کوئی نمونہ ملتا ہے۔ یہیں سے حضرات جو صراط مستقیم ہے، صراط مستقیم سے دائیں بائیں کئی راہیں نکلتی ہیں۔ شیطان نے کہا صراط مستقیم پہ بیٹھ کے گمراہ کروں گا، اب وہ صراط مستقیم پہ چلنے والوں کو راستے میں بیٹھ کے گمراہ کرتا ہے، بہکاتا ہے۔ صراط مستقیم پہ سیدھا چلنا ہے، لیکن دین پر چلنے والے کچھ لوگ شیطان کی سن کر دائیں بائیں مڑ جاتے ہیں، نتیجے میں دائیں بائیں بدعات اور خرافات کے راستے پیدا ہو جاتے ہیں، نئے افکار جنم لیتے ہیں، نئے نظریات جنم لیتے ہیں، نئی بدعتیں ایجاد ہوتی ہیں۔ قرآن کی وہ آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ۔ لوگوں یہ میرا سیدھا راستہ ہے، اس سیدھے راستے پہ سیدھے چلے جاؤ، سیدھے راستے پہ سیدھے چلے جاؤ۔ ہاں اس سیدھے راستے کے دائیں اور بائیں کئی اور راستے ہیں، دائیں اور بائیں کئی اور راہیں ہیں، اگر ان راستوں پہ جاؤ گے تو بہک جاؤ گے، بھٹک جاؤ گے۔ حضرات شیطان یہی کرتا ہے کہ اہل بدعت کو دین کے نام پر صراط مستقیم پہ بیٹھ کے بہکاتا ہے، اور وہ ایسے کام کرتے ہیں، وہ اپنی دانست میں یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ سے قریب ہونے والے کام کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا ہر کام انہیں اللہ سے دور کر رہا ہے۔ وہ اپنی جگہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں ہم جنت میں لے جانے والے کام کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا ہر کام انہیں جنت کے بجائے جہنم سے قریب کر رہا ہوتا ہے۔ حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے مستقبل اور فیوچر کے حوالے سے بہت سارے فتنوں کی پیشن گوئیاں فرمائی، اس میں سے ایک پیشن گوئی بدعت اور اہل بدعت کی بھی ہے۔ آپ نے کہا اس امت کے مستقبل میں نئے نئے افکار، نئی نئی بدعتیں جنم لیں گی، چنانچہ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ مجھ سے پہلے جتنے پیغمبر گزرے اللہ تعالیٰ نے ان پیغمبروں کو آوان و انصار فراہم فرمائے، ایسے صحابہ عطا کیے جو صحابہ ان پیغمبروں کی اتباع کرتے تھے۔ ثم انہا تخلف من بعدہم خلوف، پیغمبر کے دنیا سے جانے کے بعد، پیغمبر کے سچے جانساروں کے دنیا سے جانے کے بعد، پیغمبروں کے وفاداروں کے دنیا سے جانے کے بعد، ایسی نسلیں ان کی جگہ آتی ہیں، یقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون، ایسی نسلیں آتی ہیں جن کے قول و فعل میں تضاد ہوتا ہے، ایسی باتیں وہ کہتی ہیں، وہ کہتے ہیں جو خود کرتے نہیں، ويفعلون ما لا يؤمرون، اور کرتے ہیں تو ایسے کام کرتے ہیں جن کاموں کے کرنے کا انہیں حکم نہیں، کرتے ہیں تو ایسے کام کریں گے جن کاموں کے کرنے کا حکم نہیں۔ بدعت اسی کام کو کہا جاتا ہے کہ جس کے کرنے کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم نہیں دیا ہے، اور کرنے والا دین سمجھ کے کرتا ہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ میری امت کے مستقبل میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں، یفعلون ما لا یؤمرون، ایسے ایسے کام کریں گے جن کاموں کے کرنے کا انہیں حکم نہیں، اور اسے دین سمجھ کے کریں گے۔ اسی لیے دیکھیے سلف صالحین رحمۃ اللہ علیہ اجمعین نے ایک بات کہی، بڑی پتے کی بات کہی، کہا کہ البدعۃ احب الی الشیطان من المعصیہ، کہا کہ شیطان کو گناہ اور معصیت سے زیادہ بدعت پسند ہے۔ شیطان کو بڑی خوشی ہوتی ہے جب انسان کسی بدعت میں مبتلا ہو جائے، ایک ہے کہ گناہ میں مبتلا، اور ایک شخص شراب خانے کے راستے پہ چل پڑا، ایک شخص شراب خانے کے راستے پہ چل پڑا، اور ایک شخص جو ہے چل پڑا مزاروں کے راستے پر۔ کون شیطان کے نزدیک زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے؟ یہ جو شخص جس کے قدم مزاروں کے راستے پہ چل پڑے ہیں، آستانوں کی راہ پہ چل پڑے ہیں، اس کے قدم شیطان کو بڑے محبوب ہیں، بڑے پیارے ہیں، بمقابل اس انسان کے جس کے قدم شراب خانے کی طرف جا رہے ہیں۔ کیوں شیطان کو بدعت کیوں محبوب ہے؟ معصیت سے زیادہ بدعت محبوب ہے شیطان کو، بدعت پیاری ہے۔ ایک مولوی فاتحہ دلا رہا ہے، ایک چور چوری کر رہا ہے، ان دونوں میں شیطان کو سب سے زیادہ پسند فاتحہ دلانے والا مولوی ہے۔ کیوں؟ آپ چور سے پوچھو تم کوئی اچھا کام کر رہے ہو کیا، وہ خود کہے گا، اقرار کرے گا میں بہت بڑی غلطی کر رہا ہوں۔
اس کا ضمیر کہیں نہ کہیں چوری کرتے ہوئے بھی ملامت کر رہا ہوتا ہے، ہاں میں کوئی اچھا کام نہیں کر رہا ہوں، میں غلط کر رہا ہوں. لیکن بدعت کرنے والے سے پوچھو تم کیا کر رہے ہو، وہ کہے گا میں بہت بڑی نیکی کر رہا ہوں، اللہ سے قریب کرنے والا کام کر رہا ہوں، جنت کی طرف لے جانے والا کام کر رہا ہوں. حالانکہ وہ کام کر رہا ہے جو جہنم سے قریب کرنے والا، جس کا حکم اللہ اور اس کے رسول نے دیا نہیں. چور کبھی بھی توبہ کر سکتا ہے، اس لیے کہ اس کا ضمیر اسے ملامت کر رہا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو، دوسروں کا مال لوٹ رہے ہو. لیکن یہ بدعتی جلدی توبہ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ اس کا ضمیر اسے یہ کہہ رہا ہے کہ تم بہت اچھا کام کر رہے ہو، اور دین کے نام پہ جو ہے اسے بے دینی کی روش پہ لگاتا ہے. حضرات، یہ بہت بڑے خسارے کی بات ہے، بہت بڑے گھاٹے کی بات ہے، بہت بڑے نقصان کی بات ہے کہ جو انسان بدعات اور خرافات میں مبتلا ہوتا ہے، اپنی محنت بیکار کرتا ہے، اپنا وقت بیکار کرتا ہے، اپنا پیسہ بیکار کرتا ہے، اپنا پسینہ بیکار کرتا ہے، ساری چیز بیکار جائے گی. اور قرآن نے اس کردار کا نقشہ سورہ کہف میں کھینچا ہے، الذین قل هل انبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. اے پیغمبر، پوچھئے کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ اس دنیا میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جو عمل کر کے بھی گھاٹے میں رہتے ہیں، عمل کر کے بھی جو ہے نقصان میں رہتے ہیں. یہ کون ہے؟ الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا. یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں غلط کام کرتے رہے اور یہ سمجھ کر کرتے رہے کہ ہم بہت اچھے کام کر رہے ہیں. سورہ غاشیہ کی ابتدائی آیتیں دیکھیے، وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ. روز قیامت کچھ چہرے ہوں گے شرمندگی سے جھکے ہوئے ہوں گے، ندامت سے جھکے ہوئے ہوں گے. یہ کون چہرے ہیں؟ کیا انہوں نے عمل نہیں کیا؟ نہیں، عاملا بڑا عمل کیا ہے انہوں نے دنیا میں، نہ سوا اتنا عمل کیا ہے کہ عمل کر کر کے خود کو تھکا دیا تھا دنیا میں. پھر کیوں ندامت ہے آج؟ کیوں ندامت ان کے حصے میں آئی؟ کیوں شرمندگی ان کے حصے میں آئی؟ کیوں پشیمانی ان کے حصے میں آئی؟ عمل تو کرتے رہے، پر ان کا عمل طریقے رسول اور دین کے مطابق نہ تھا. حضرت دیکھیے، اس آیت کی تفسیر میں مفسرین ذکر کرتے ہیں، ایک مرتبہ حضرت عمر کا گزر ایک چرچ پر سے ہوا. چرچ میں ایک راہب کو دیکھا، بڑی عبادت کر رہا اللہ تعالی کی، تھکا رہا اپنے آپ کو عبادت میں. حضرت عمر اس کی محنت کو دیکھ کر رو پڑے، اس کی محنت کو دیکھ کر رو پڑے، کہا بیچارہ اس قدر خود کو تھک رہا ہے اور ساری محنت بیچارے کی بیکار ہے. پھر یہ آیت تلاوت کی، وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ. اس دن کچھ چہرے عمل کر کے بھی تھک کر بھی ندامت ان چہروں پہ ہوگی. حضرت عمر نے کہا ایسے لوگ اس کا مزداق ہے جو اسوہ نبوی طریقے نبوی سے ہٹ کر عمل کرنے والے ہیں. سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ جو مشہور تابعی ہیں، انہوں نے دیکھا ایک شخص کو فجر کی نماز کے بعد نفل پڑھ رہا تھا، فجر کی فرض نماز کے بعد نفل پڑھ رہا تھا. حضرت سعید بن مسیب نے منع کیا، کہا کہ مت پڑھو، کہا کہ غلط کام کر رہے ہو. وہ شخص سعید بن مسیب رحمت اللہ علیہ کی نصیحت قبول کرنے، آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے منع کیا، آپ کا حکم ہے فجر کی فرض نماز کے بعد سورج نکلنے تک کوئی نفل نماز پڑھنا نہیں ہے، اجازت نہیں ہے. آپ نے فرمایا صبح فجر کی فرض نماز کے بعد سے سورج نکلنے تک کوئی نماز نہیں، اور عصر کی فرض نماز کے بعد سے سورج ڈوبنے تک کوئی نماز نہیں، یہ حکم ہے. اب وہ شخص فجر کی فرض نماز کے بعد اٹھ کے دو رکعت نفل نماز پڑھنے لگا، سعید بن مسیب نے منع کیا، کہا کہ غلط کام کر رہے ہو، عذاب کے مستحق ہو سکتے ہو. اس نے جو ہے سعید بن مسیب سے سوال کیا، هل يعذبني الله على الصلاه، کہا کہ کیسی بات کر رہے ہو، نماز پڑھ رہا ہوں وہ بھی اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں، نماز پڑھنے پہ اللہ سزا دے گا کیا مجھے؟ کون سا غلط کام کر رہا ہوں میں؟ نماز پڑھنے پہ اللہ کے لیے پڑھ رہا ہوں تو کیا اللہ مجھے عذاب دے گا کیا؟ سعید بن مسیب نے کہا تمہارے نماز پڑھنے پہ اللہ عذاب نہیں دے گا، تمہارے سنت رسول کی مخالفت کرنے کی وجہ سے عذاب دے گا، حدیث رسول کی مخالفت کرنے کی وجہ سے عذاب دے گا. کہ نماز عبادت ہے صحیح، لیکن وہ اس وقت نہیں پڑھنا، اس وقت کرنے کی اجازت نہیں ہے، پیارے نبی نے منع کیا ہے، سنت رسول کی مخالفت کی وجہ سے تمہیں عذاب ہو سکتا ہے. حضرات، بدعات کی وجہ سے بہت بڑا نقصان ہوتا ہے کہ دین کی شکل بدل کے رہ جاتی ہے،
بدعت و خرافات کی وجہ سے دین کی شکل بدل جاتی ہے. پچھلے پیغمبروں کی تاریخ پڑھو, اللہ اکبر, پیغمبر دین لے کے آتا ہے ایک, اور پیغمبر کے دنیا سے جانے کے بعد ان کی امت نے دین میں ایسی خرافات ایجاد کی, ایسی بدعت ایجاد کی کہ دین کی پوری شکل کو بدل کے رکھ دیا. اور اگر اس حقیقت کو سمجھنا ہو تو کرسچینٹی کو آج دیکھ لو. عیسیٰ علیہ السلام جو دین لے کر آئے تھے وہ کیا تھا؟ دین توحید, خالص سچا دین. اور آج انہی عیسیٰ علیہ السلام کا نام لے کے کرسچن برادری دیکھو گمراہی کی کس روش پہ جا رہی ہے. دین عیسیٰ کچھ اور تھا, اور عیسیٰ علیہ السلام کا نام لے کے جو دین آج دنیا میں چل رہا ہے وہ کچھ اور ہے. اس طرح بدعات کی وجہ سے, خرافات کی وجہ سے دین کی شکل بدل کے رہ جاتی ہے, حقیقی دین مٹ جاتا ہے, حقیقی دین چھپ جاتا ہے, اور دنیا کے سامنے بناوٹی دین آ جاتا ہے. یہ تو اللہ کا کرم ہوا اس امت پر, اللہ کا کرم ہوا اس امت پر کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت میں ضمانت دے دی, گارنٹی دے دی. لاکھ بدعات ایجاد ہو جائیں, ہر دور اور ہر زمانے میں اللہ ایسے علماء کو پیدا کرتا رہے گا جو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ کرتے رہیں گے, حق کو حق بتاتے رہیں گے, باطل کو باطل بتاتے رہیں گے, سنت کو سنت بتاتے رہیں گے, بدعت کو بدعت بتاتے رہیں گے. اللہ نے اس امت کو اس بات کی ضمانت دے دی ہے, اس امت میں کبھی حق چھپ نہیں سکتا ہے, اس امت میں کبھی حق چھپ نہیں سکتا ہے, اور اس امت میں کبھی حق پر باطل دلیل کے اعتبار سے غالب آ نہیں سکتا ہے. حضرات, بدعت, کوئی بھی کام بدعت کیسے قرار پاتا ہے اس کی چند مثالیں جو آج ہمارے معاشرے میں بدعت پائی جاتی ہیں ان کی روشنی میں دیکھیے. کوئی بھی کام اس وقت بدعت ہوتا ہے یا تو کام ہی نیا ہو, وہ کام نہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا نہ صحابہ نے کیا, یا سمجھو کہ کام تو پیارے نبی نے کیا ہے مگر طریقہ نیا ہو, اس طریقے پر نہیں کیا, شکل نہیں ہے اس شکل پہ نبی نے نہیں کیا. یہ یوں کہیے کہ کام تو وہ پیارے نبی نے کیا ہے مگر اس وقت پہ نہیں کیا ہے جس وقت پہ کہ ہم کر رہے ہیں, یا کام تو پیارے نبی نے کیا ہے مگر اس جگہ نہیں کیا ہے جس جگہ کہ ہم کر رہے ہیں. اب اس کی مثالیں, کوئی بھی کام بدعت اس وقت کہلاتا ہے جبکہ وہ کام سرے سے پیارے نبی نے کیا ہی نہ ہو. اس کی مثال میلاد النبی ہے مثلاً, میلاد النبی کی عید مناتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی مناسبت سے ربیع الاول. اب ظاہر بات ہے پوری حدیث کی کتابیں پڑھ لو, پوری تاریخ کی کتابیں پڑھ لو, ڈھونڈ لو, کھنگال لو, ہاں کہیں کہیں کسی حدیث کی کتاب میں, تاریخ کی کسی کتاب میں کوئی ایک نمونہ مل جائے پیارے نبی کے زمانے میں صحابہ کی زندگیوں میں ہر سال یہ ربیع الاول کا مہینہ لوٹ لوٹ کر آتا تھا. لیکن کیا کبھی پیارے نبی نے, صحابہ نے, تابعین نے, ائمہ نے, محدثین نے اس کو عید کی طرح سے منا, کبھی نہیں منایا. تو لہذا جو کام پیارے نبی نے کیا ہی نہیں اس کا کرنا بدعت ہے. اچھا ٹھیک, جو کام پیارے نبی نے کیا ہے مگر وقت جس وقت پہ کیا اس وقت کرنا ہے, وقت بدل دینا اس سے بھی چیز جو ہے بدعت بن جاتی ہے. کیسے؟ پیارے نبی کا حکم ہے اذان ہوتی ہے, اذان کے بعد درود پڑھنے کا حکم ہے, کہا کہ اذان کے بعد درود پڑھو, درود کے بعد وہ دعا پڑھو اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ. فضیلت کیا ہے؟ کہا کہ جو شخص درود پڑھ کے وہ اللہم رب ہذہ الدعوۃ التامہ یہ دعا پڑھ لے گا, کل روز قیامت میں اس امت کی حق میں سفارش کروں گا, بہت بڑی سعادت مندی. حکم ہے کہ اذان کے بعد درود پڑھو. آج اگر کوئی درود کی جگہ بدل کے اذان سے پہلے درود پڑھتا ہے, دیکھیے جگہ بدل, وقت بدل گیا. حکم ہے اذان کے بعد درود پڑھنے کا تو سنت ہے وہ, لیکن اگر کوئی وقت بدل کر پہلے درود پڑھے مائک میں اور پھر اذان دے, بدعت ہو گئی. درود تو پیارے نبی نے اذان کے وقت پڑھا ہے ضرور, لیکن بعد میں پڑھا ہے اور بعد میں پڑھنے کا حکم دیا ہے, پہلے پڑھ کے بعد میں اذان دینا بدعت ہے. اسی طرح سے جگہ بدل دے, جو کام جس جگہ کرنے کا وہاں نہ کرے. حکم ہے کہ نماز میں سورہ فاتحہ پڑھو, حکم ہے کہ نماز میں سورہ فاتحہ پڑھو, فاتحہ سورہ نماز میں پڑھنا ہے, نماز میں جہاں پڑھنا ہے نہیں پڑھتے, کھانا رکھ کے سامنے پڑھتے ہیں فاتحہ. کھانے پہ تو پیارے نبی نے کبھی فاتحہ نہیں پڑھی. تو جس جگہ جو کام کرنا ہے اس جگہ نہ ہو, دوسری جگہ ہو, اسی کا نام بدعت ہے. شکل بدل جائے, کام تو پیارے نبی کا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا کام ہے مگر ہم نے شکل بدل دی ہے, بدعت ہے. کیسے؟ نماز پڑھتے ہیں ہم,
اور نماز یا جتنی بھی عبادتیں, ہر نماز کے لیے نیت ضروری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انما الاعمال بالنیات, ہر عبادت کے لیے نیت ضروری ہوتی ہے, نیت کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوتا. اچھا نیت پیارے نبی نے کیسے نیت کی, کتب احادیث میں ڈھونڈ لو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی نیت کے الفاظ زبان سے ادا کیے کہ کبھی نہیں. نیت عربی زبان میں کہتے ہیں دل کے عزم کو, دل کے ارادے کو. انسان کے دل میں جو ارادہ ہوتا ہے, پختہ عزم ہوتا ہے, پختہ ارادہ ہوتا ہے, اس کو نیت کہتے ہیں. اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے وہ جو ظہر پڑھنے آتا ہے, عصر پڑھنے آتا ہے, اس کے دل میں یہ عزم ہوتا ہے, یہ ارادہ ہوتا ہے, یہ خیال ہوتا ہے میں اللہ کی رضا کے لیے عصر پڑھ رہا ہوں, ظہر پڑھ رہا ہوں. اس کو الفاظ سے ادا کرنے کی ضرورت نہیں. آج ہم نے نیت کے نام پہ نیت کو الفاظ کی شکل دے دی کہ امام کے پیچھے کھڑے ہو کے باقاعدہ زبان سے میں پڑھتا ہوں چار رکعت, منہ میرا قبلے طرف, اس امام کے پیچھے. خیر وہ الفاظ ہمیں ٹھیک سے یاد بھی نہیں. ہاں تو جو کام پیارے نبی نے جس شکل میں کیا, شکل کو ہم بدل دیں تو بھی بدعت ہے. تو لہذا میرے محترم بھائیو, دین میں بدعت اور خرافات کی ایجاد پرہیز کرو. ذکر دیکھیے, ذکر کے سلسلے میں, ذکر ایک عبادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے اور شریعت میں بار بار اس کا حکم ہے. لیکن یاد رکھو ذکر ایک انفرادی عمل ہے, ہر شخص کو اپنے طور پہ اپنا ذکر کرنا. یہی ذکر اگر اجتماعی شکل میں ہو جائے, ذکر کی اجتماعی شکل, عہد نبوت میں, عہد صحابہ میں کبھی ذکر اجتماعی شکل میں نہ ہوا. یہی وجہ ہے سنن دارمی میں حدیث ہے, کوفہ کی ایک مسجد میں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے دیکھا حلقے بنے ہوئے ہیں, یہاں ایک حلقہ ہے, وہاں ایک حلقہ ہے, وہاں ایک حلقہ ہے, ہر حلقے پہ ایک لیڈر کھڑا ہوا ہے. اب وہ اپنے حلقے سے کہتا ہے سبح اللہ مئات, یہ کہہ رہا سو مرتبہ سبحان اللہ پڑھو, سارے لوگ ایک زبان ہو کے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس حلقے کا جو لیڈر ہے وہ کہہ رہا ہے حلل اللہ میاتن کہ سو مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھو. اب اس کے کہنے پہ سارے لوگ ایک زبان ہو کے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. صحابی رسول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نے انہیں ڈانٹتے ہوئے کہا, کہا کہ نادانو ابھی میرے نبی کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور تم نے دین میں بدعت ایجاد کرنی شروع کر. سوال یہ کیا غلط کام کر رہے تھے وہ؟ وہ تو تسبیح کر رہے تھے, وہ تو اللہ کی حمد کر رہے تھے, وہ تو لا الہ الا اللہ کا ذکر کر رہے تھے. لیکن کیوں ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے اسے بدعت قرار دیا؟ کیوں ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے انہیں ڈانٹا؟ بالکل اس لیے کہ یہ ذکر ہے صحیح, عبادت ہے صحیح, لیکن اس اجتماعی شکل میں نہ نبی نے کیا نہ صحابہ نے کیا. تو حضرات کہنا یہ ہے دین میں بدعت اور خرافات سے بچنے کی ضرورت ہے. اس وقت حضرات ہمارے سامنے ایک مناسبت ہے 15 شعبان کی. 15 شعبان کی تاریخ بس دو چار دنوں میں آنے والی ہے. اب سب کو معلوم ہے کہ جہاں علم نہیں, علماء نہیں, جہاں بدعت غالب ہے, وہاں 15 شعبان کی اس تاریخ کو مسلمان کیسے مناتے ہیں. باقاعدہ شب برات کا نام دے کر اسے ایک عید کی حیثیت دے رکھی ہے, ایک عید کی حیثیت دے رکھی ہے. اور میرے اس خطبے پر بدعت کے موضوع پہ بولنے کا پس منظر یہی تھا, یہی پیغام دینا تھا. دین اسلام میں شب برات نام کی کوئی عید نہیں ہے. شب برات کو عید کی حیثیت دینا بہت بڑی بدعت ہے. دیکھو مسلمان, نادان مسلمان, کم علم مسلمان, بے علم مسلمان, بلکہ واللہ کہتا ہوں بسا اوقات, بسا اوقات عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں آپ کو وہ جوش نظر نہیں آئے گا جو جوش کے ایسی عیدوں میں نظر آتا ہے. آپ کو نئے لباس پہن لیے, نئے کپڑے پہن لیے, گھروں میں نئے پکوان پکنے لگے, مسجدوں کو چراغاں کر دیا, مسجدیں روشن ہو گئیں, اور باقاعدہ جس طرح تاک راتوں میں رات پوری تقریروں میں, بیانات میں, عبادت میں گزاری جاتی ہے, مسجدوں میں اجتماعی شکل میں حاضری دی جائے, خطبے ہوں, بیانات ہوں, دروس ہوں, نظمیں پڑھی جائیں, نعتیں پڑھی جائیں. اور اس سے بڑی بات یہ ہے کہ کچھ اور معمول آدمی جیسے شب خاص 15 شعبان کو قبرستان جانا, قبرستان کی زیارت کرنا, اور یہ سمجھنا کہ خاص اس رات جانے کی کچھ الگ ہی اہمیت ہے. اور اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ بہت سارے بدعقیدہ مسلمانوں میں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ 15 شعبان کو مرحومین کی روحیں گھروں میں حاضری دیتی ہیں, یہ تصور پایا جاتا ہے. اور بلکہ بہت سارے جو نئے نئے پکوان, بلکہ یہ بھی سنا گیا ہے کہ اس خیال سے, اس تصور سے, ہاں ہمارے ابا کی روح آئے گی, ہمارے امی کی روح آئے گی, تو وہ زندگی میں جو جو پکوان پسند کرتے تھے اس دن وہ پکوان بنا کے گھر میں رکھے جاتے ہیں کہ ان کی روحیں آئیں گی اور یہ مزہ چکھ کے جائیں گی. کیسی جہالت ہے.
اور ستم بالا ہے، ستم یہ ہے کہ ایسی غلط کاموں کے لیے، ایسی گمراہیوں کے لیے کتاب و سنت کے حوالے دیے جائیں، دلائل پیش کیے جائیں۔ اور یاد رکھیں، اس معاملے میں جو بھی علماء تقریر کرتے ہیں، دلیلیں پیش کرتے ہیں، پبلک کو کنفیوز کرتے ہیں۔ کیسے کنفیوز کرتے ہیں جانتے ہیں؟ شب برات یا 15 شعبان کی اہمیت اور فضیلت پہ جو جو دلیلیں پیش کی جاتی ہیں وہ سب کیا ہیں جانتے ہیں؟ یا تو ضعیف روایتیں جو نان اتھینٹک ہیں، اور اگر صحیح ہیں تو وہ پوری شب قدر کی دلیلیں ہیں۔ وہ شب قدر کی ساری دلیلیں لا کے شب برات پہ فٹ کرتے ہیں، نعوذ باللہ۔ حمیم الکتاب المبین انا انزلناه فی لیلت مبارکت انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم، سورہ دخان کی ابتدائی آیتیں ہیں۔ یہ آیت جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس میں کہا کہ اس قرآن کو ہم نے مبارک رات میں اتارا ہے، اور اس رات سال بھر کے معاملات کے فیصلے ہوتے ہیں، اس رات سال بھر کے معاملات کے فیصلے ہوتے ہیں۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، ظاہر بات ہے کہ شب قدر مراد ہے یہ، اسے کہ قرآن انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، قرآن نے کچھ صراحت کی کہ ہم نے قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے۔ لیکن آپ سنو، شب برات کی فضیلت پہ جتنے بولنے والے ہیں سورہ دخان کی آیتوں کو پڑھ کے اسے فٹ کر دیں شب برات پہ، اور پبلک کو کیا معلوم، عوام الناس کو کیا معلوم، وہ کنفیوز ہوتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ مولانا نے قرآن اور حدیث سے شب برات کی فضیلت ثابت کی ہے۔ غلط بات ہے، غلط بات ہے۔ یا تو دلیل صحیح نہیں، اور اگر دلیل صحیح ہے تو استدلال غلط ہے، کہیں اور ہے وہ دلیل، اور اس کو اٹھا کے انہوں نے یہاں فٹ کیا ہوتا ہے۔ حضرات، بدعات سے بچو، سنت کے مطابق تھوڑا عمل کرو، بھائی سے خیر و برکت ہوگا۔ سنت کے مطابق ہونے والی تھوڑی عبادت کی بھی بڑی قیمت ہے، اور سنت سے ہٹ کر، طریق نبوی سے ہٹ کر ڈھیر ساری عبادتیں کر لو۔ وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ، یا پھر الذین ضل سعیہم فی الحیاۃ الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کا مصداق بن جائیں گے۔ حضرت ارباز بن ساریہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں: وعظنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موعظۃ بلیغہ ذرفت منہا العیون ووجلت منہا القلوب فقلنا یا رسول اللہ کانہا موعظۃ مودع فاوصینا۔ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری ایام کی بات ہے کہ پیارے نبی نے بڑی فصیح و بلیغ نصیحت فرمائی، اور ایسی گفتگو فرمائی کہ ہم سب صحابہ رو پڑے، اور آپ کے طرز گفتگو کو دیکھ کے ہمیں لگا کہ شاید دنیا سے بہت جلد آپ جانے والے ہیں۔ ہم نے درخواست کی: اے اللہ کے نبی، لگتا ہے دنیا سے آپ بہت جلد جانے والے ہیں، کوئی جامع نصیحت کر جائیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت جامع نصیحت کرتے ہوئے فرمایا: اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ، میں اپنے آپ کو بھی اور تم سب کو بھی اللہ سے ڈرنے کی وصیت کرتا ہوں، اللہ کا تقوی اپنانے کی وصیت کرتا ہوں، والسمع والطاعۃ، اور اپنے حکمرانوں کی، اپنی جو بھی ذمہ دار ہوتے ہیں ان کی سمو طاعت، اطاعت و فرما برداری کی وصیت کرتا ہوں۔ فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ لوگوں، میرے بعد تم میں سے جو بھی دنیا میں زندہ رہیں گے بہت سارے اختلافات دیکھیں گے۔ ان اختلافات سے بچنے کا راستہ کیا ہے؟ ان اختلافات سے بچنے کی راہ کیا ہے؟ کہا: فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ، میرے طریقے کو، میرے اسوے کو لازم پکڑو، اور میرے بعد آنے والے جو خلفائے راشدین ہیں، ابو بکر، عمر، عثمان و علی، ان کے اسوے کو لازم پکڑو۔ فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ تَمَسَّكُوا بِهَا، اس سنت کو مضبوطی سے تھام لو، اس طریقے کو مضبوطی سے تھام لو۔ وعدو علیہا بالنواجس، اور اپنے داڑوں سے مضبوط چھبا لو اس طریقے کو۔ اس لیے کہ داڑ سے کوئی بھی چیز آپ پکڑتے ہیں نا، داڑ کی پکڑ اور گرفت بڑی مشہور ہے، وہ ٹوٹ جائے گا مگر پکڑی ہوئی چیز کو چھوڑے گا نہیں۔ عدو علیہا بالنواجس۔ پھر آپ نے فرمایا: وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، دین میں ایجاد شدہ نئی نئی باتوں سے بچو، نئی نئی بدعتوں سے بچو، نئے نئے خرافات سے بچو، نئے نئے طریقوں سے بچو۔ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٍ، اس لیے کہ ہر نئی ایجاد شدہ بات وہ بدعت ہے جو انسان کو اللہ تعالیٰ کی نظروں میں مبغوض بناتی ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو، اور ہمارے خاص کر ان نادان مسلمان بھائیوں کو
جو دین کے نام پر بدعت اور خرافات کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں، بھٹک رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں معاملے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، صحیح معنوں میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے اور طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ حضرات، حسب معمول میں اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ مہینے کے ہر آخری جمعے آپ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہیں، 165 مریض الحمدللہ چار مینار ٹرسٹ بورڈ سے فائدہ اٹھاتے ہیں، 1.5 لاکھ اس کا خرچ ہے۔ آج کا تعاون ان ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، گزارش ہے کہ جاتے ہوئے ان کے لیے آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو شرف قبولیت سے نوازے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم۔